الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه الإمام البخاري في صحيحه محترم حاضرین یہ دنیا انسان کے لیے سیکھنے کی جگہ ہے انسان کی زندگی کی ابتدا دنیا میں رہنے کا طریقہ سیکھنے سے ہوتی ہے جو انسان اس دنیا میں سیکھتا ہے وہ انسان کامیاب ہوتا ہے دنیاوی زندگی گزارنے کے لیے اسے دنیا والوں سے سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے اور آخرت کی زندگی کو خوشگوار اور اچھا بنانے کے لیے اسے ایسے افراد سے سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے جن افراد کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں نمونہ اور آئیڈیل بنایا جن کے بارے میں کہا کہ آپ اپنی زندگی اور آخرت کے تمام حالات کو بہتر بنانے کے لیے فلاں اور فلاں انسان سے سیکھو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اشارہ فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یہ آپ تمام کے لیے نمونہ ہیں تو نبی کی زندگی کو دیکھ کر ان کی حالات کو پڑھ کر اس طرح اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے سیکھا انسان دنیا میں سیکھنا کس سے ہے اس سلسلے میں اختیار اس کا وہ خود مختار ہے کوئی انسان اچھے انسان سے سیکھتا ہے تو وہ اچھے راستے پر چلتا ہے اور کوئی انسان برے لوگوں سے سیکھتا ہے تو اس کی زندگی برائی پر چلتی ہے جھوٹے لوگوں کو اپنا استاد بنائیں گے تو جھوٹی تعلیمات ان کی زندگی میں آئے گی اور صادق و امین سچے لوگوں کو اپنا استاد بنائیں گے تو ایسی صورت میں سچائی پر ان کی زندگی گزرے گی اسی لیے امام ابن سیرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آپ کو سیکھنا کس سے ہے ایسے وہ کون سے اشخاص ہیں کون سے افراد ہیں جنہیں آپ کو سیکھنا ہے یا جن سے آپ کو سیکھنا ہے تو ان کی تحقیق کر لینی چاہیے اس لیے کہ یہ آپ کی زندگی اور آخرت کے اچھے اور برے کا سوال ہے اگر آپ نے کسی بھی انسان کو اپنا آئیڈیل بنا لیا تو ایسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ اگر وہ انسان بہتر تھا آپ کے لیے بہتر نمونہ تھا تو آپ کی زندگی بہتر گزرے گی وہ انسان اگر بہتر نمونہ نہیں تھا تو ایسی صورت میں آپ کی دنیا و آخرت تباہ ہو جائے گی اسی لیے امام ابن سیرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں
ان هذا العلم دين فانظروا عمن تاخذون دينكم. یہ سیکھنا یہ دنیا کے اندر کیسے رہنا ہے, زندگی کیسے گزارنی ہے, اللہ کی عبادت کیسے کرنی ہے, یہ جو فطری چیزیں ہیں, کھانے پینے کا طریقہ, یہ طریقہ کہاں سے معلوم کرنا ہے, یہ سب دین ہے, یہ سب دین ہے. والدین کے ساتھ کیسے رہنا ہے, بچوں کی تربیت کیسی کرنی ہے, یہ سب دین ہے. اور اس دین کو سیکھنے کے لیے اپنے استاد کی تحقیق کر لو کہ میں کن سے سیکھنا چاہتا ہوں. فانظروا عمن تاخذون دینکم. اور سب سے بہترین استاد اس دنیا کے اندر وہ استاد ہیں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری دنیا کا استاد اور معلم بنایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بعثت معلما, میں دنیا کے اندر معلم اور استاد بنا کر بھیجا گیا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے کہ ان کے درمیان سے ایک رسول کو بھیجا اور وہ رسول انہیں تعلیم دیا کرتے ہیں, وہ رسول ان کا تزکیہ کرتے ہیں, انہیں اخلاق و آداب سکھاتے ہیں, انہیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتے ہیں اور آخرت میں کامیابی کا راز انہیں بتاتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری دنیا والوں کو زندگی کا ایک بہترین نمونہ دے کر چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگردوں میں سے جن لوگوں نے براہ راست مباشرتاً آپ سے سیکھا ہے, جنہوں نے آپ کے سامنے بیٹھ کر آپ کو دیکھ کر دین سیکھا ہے, ان کو صحابہ کہتے ہیں. اور ان صحابہ میں سے ایک مشہور صحابی عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی زندگی اور آپ کی وفات, آپ کی زندگی کے واقعات, یہ تمام انسانوں کے لیے نمونہ ہیں. اور اسی طرح سے جب آپ کی شہادت ہوتی ہے, شہادت کے جو اسباب بنتے ہیں, وہ شہادت کے اسباب بھی آج کے حالات کے اعتبار سے ہمارے لیے نمونہ ہیں. ہم نے یہ سوچا تھا کہ شہادت عثمان کے بارے میں کچھ باتیں کہی جائیں, لیکن ہماری خواہش تھی, ہم یہ چاہتے تھے کہ شہادت عثمان یہ واقعہ بتانے سے پہلے کیوں نہ ہم عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے وہ واقعات بیان کریں کہ جس سے ان کی اہمیت کا اندازہ ہو, جس سے ان کے مقام اور مرتبے کا اندازہ ہو, جس سے سمجھ میں آئے کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کیا تھی, نبی کے سامنے ان کا کیا مقام تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک باغ میں بیٹھے ہوئے تھے اور باہر سے دروازے پر ایک دستک آئی, کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا. آپ نے صحابی سے کہا ابو موسیٰ اشعری سے جاؤ دیکھو دروازے کے باہر کون ہے, اور قم ابشرہ بالجنہ, جاؤ وہاں جا کر دروازہ کھولو اور آنے والے کو جنت کی بشارت دے دو. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں, دروازہ کھولتے ہیں, نبی ان سے پوچھتے ہیں اے ابو موسیٰ کون آئے ہیں, تو آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. کہتے ہیں بشرہ بالجنہ, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دے دو. وہ اندر آ کر نبی کے پاس بیٹھ جاتے ہیں. پھر تھوڑی دیر میں دوبارہ دستک ہوتی ہے, نبی کہتے ہیں جاؤ قم بشرہ بالجنہ, دوبارہ جاؤ دروازہ کھولو اور آنے والے کو جنت کی بشارت دے دو. دروازہ کھولا جاتا ہے, نبی پوچھتے ہیں ابو موسیٰ کون آئے ہیں, تو وہ جواب دیتے ہیں یا رسول اللہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ کہتے ہیں بشرہ بالجنہ, انہیں اندر بلاؤ اور جنت کی بشارت دے دو. پھر تھوڑی دیر گزرتی ہے, پھر تیسری مرتبہ دروازے پر آواز آتی ہے, کوئی اجازت مانگنا چاہتا تھا اندر آنے کے لیے. نبی کہتے ہیں قم ابشرہ بالجنت علی بلوا تصیبہ, جاؤ دروازے کو کھولو اور آنے والے کو جنت کی بشارت دے دو, اور ساتھ ہی انہیں یہ بتا دو کہ وہ دنیا میں ایک مصیبت میں مبتلا ہوں گے, وہ دنیا میں ایک مصیبت میں مبتلا ہوں گے. دروازہ کھولا جاتا ہے, نبی پوچھتے ہیں بتاؤ کون آئے ہیں, تو جواب ملتا ہے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دی جاتی ہے,
وہ کہتے ہیں کہ نبی نے آپ کی آپ کے لیے جنت کی بشارت دی ہیں, وہ خوشی کا مظاہرہ کرتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, لیکن ساتھ میں انہیں بتایا جاتا ہے اعلیٰ بلوا توسیبہ, اے عثمان جنت کی بشارت پر تو خوشی کا مظاہرہ کر رہے ہو لیکن نبی نے ساتھ میں یہ بھی بتا دیا ہے کہ اس جنت میں جانے سے پہلے آپ کو ایک مصیبت سے گزرنا پڑے گا, ایک مصیبت سے ہمکنار ہونا پڑے گا. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتے ہیں واللہ المستعان وعلیہ التکلان, اللہ تبارک و تعالیٰ ہی میرا مددگار ہے, مجھے اسی پر بھروسہ ہے, میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں, چاہے جو مصیبت میری زندگی میں آئے میں ان تمام مصیبتوں پر صبر کرنے والا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تیسرے شخص کو تیسری مرتبہ بشارت دی تو آپ نے بشارت کے ساتھ ساتھ اس مصیبت کا بھی تذکرہ کر دیا. یہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی قریبی انسان, انتہائی بحیا انسان, بڑے خوبصورت چہرے والے انسان, اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے انتہا انہیں دولت عطا فرمائی تھی, بڑے دلدار انسان تھے, سخاوت میں اعلیٰ نمونہ تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کی خدمت میں ہمیشہ موجود رہا کرتے تھے. جب بھی نبی نے کسی کی مدد کے لیے آواز دی تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ ان کے سامنے کھڑے ہو جاتے, انا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جس کی مدد کرنے کی ضرورت ہے مجھے بولیے, میں اس کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. کس چیز کی مدد چاہیے؟ پیسوں کی مدد اور سواریوں کی مدد اور اپنے جان کی مدد, ہر اعتبار سے میں اپنی طرف سے مدد کے لیے تیار. ایک مرتبہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی نے دیکھا, وہ کسی جگہ پر بیٹھ کر پریشان حال نظر آ رہے تھے. نبی وہاں سے گزرے, آپ کہتے ہیں مالی اراک مہموما یا عثمان, اے عثمان کیا بات ہے کہ میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ بڑے غم زدہ ہیں, بڑے غم میں مبتلا ہیں. نبی سے وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ, غم تو ہے میری زندگی کا, ما دخل علی احد ما دخل علی, آج جتنا بڑا غم مجھ پر آیا ہے اتنا بڑا غم کسی کی زندگی میں نہیں آیا. کہا وہ کون سا غم ہے؟ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ, آج میری بیوی رقیہ کا, آپ کی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے, اور اس بیٹی کے انتقال کی وجہ سے میرے اور آپ کے درمیان میں جو سسرالی رشتہ تھا وہ رشتہ ختم ہو گیا, میری بیوی کا انتقال ہو گیا, وہ آپ کی بیٹی تھی اور اس طرح سے ہم دونوں کا ایک رشتہ بن چکا تھا, مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ وہ رشتہ ختم ہو گیا میری بیوی کے انتقال کی وجہ سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ چاہتے تھے کہ نبی سے قربت ہماری باقی رہے. نبی نے کہا اے عثمان گھبراؤ نہیں, ھذا جبریل یخبرنی ان اللہ قد زوجک ام کلثوم, ھذا جبریل یخبرنی ان اللہ قد زوجک ام کلثوم, اے عثمان پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, میری ایک بیٹی کا انتقال ہوا ہے, کوئی بات نہیں, یہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں اور انہوں نے مجھے خبر دیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ اپنی بیٹی ام کلثوم کا نکاح بھی عثمان سے کرا دیا جائے, میں اپنی بیٹی ام کلثوم کو آپ کے نکاح میں دے دیتا ہوں. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو گئے, نبی سے دوبارہ وہ رشتہ جم گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح سے زندگی, اس طرح سے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اعتماد اور محبت. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند سال ان کے ساتھ زندگی گزاری, پھر ایک دن نبی نے دوبارہ دیکھا کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ غم زدہ ہیں, پریشان حال نظر آ رہے ہیں. نبی نے پوچھا یا عثمان اب کیا بات ہے, اب کیوں پریشان نظر آ رہے ہو؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے دوسری بیٹی ام کلثوم میرے نکاح میں دی تھی, آج ان کا بھی انتقال ہو گیا ہے, اب وہ رشتہ جو ہمارے درمیان موجود تھا اب وہ بھی ختم ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افسوس کرنے لگے اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں واللہ لو کانت عندی ثالثت لزوجتکا, اے عثمان میرے پاس جو بیٹیاں موجود تھیں وہ سب ختم ہو گئی, میرے پاس جو بیٹیاں موجود تھیں وہ سب ختم ہو گئی, اب اگر اس کے بعد بھی میرے پاس کوئی تیسری بیٹی ہوتی قسم اللہ کی میں وہ بھی آپ کے نکاح میں دے دیتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایسی محبت کا اظہار کیا. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شخصیت ہیں
جس شخصیت کو بعض افراد اپنی زبان سے برے الفاظ استعمال کرتے ہیں، بعض ایسے افراد ہیں ہمارے معاشرے کے اندر جن کی زبانیں ناپاک ہوتی ہیں۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کر، یہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن سے محبت کا اظہار نبی نے کیا تھا، اور نبی محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں لو کانت عندی ثالثۃ لزوجتو، کہا اے عثمان میں بھی چاہتا تھا کہ میرا اور آپ کا یہ سسرالی رشتہ باقی رہے، دو بیٹیاں میں نے تمہارے نکاح میں دے دی، اللہ اگر تیسری بیٹی بھی میرے پاس زندہ موجود ہوتی میں وہ بھی آپ کے نکاح میں دے دیتا تاکہ میری آپ سے قربت باقی رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک یہ ایسی ایک بہترین مشہور شخصیت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے محبوب انسان، آپ سے انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ دنیا میں سب سے بہترین انسان کون ہوتا ہے، دنیا کا سب سے اچھے انسان کون ہوگا؟ آپ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہوگا جو قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے۔ قرآن سیکھنے والا، قرآن سکھانے والا، یہ دنیا کا سب سے بہترین انسان۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ نبی کی زبان سے باتیں سنی تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی کا مشغلہ قرآن کی تلاوت اور قرآن کی حفاظت بنا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کی حفاظت کی۔ آج بھی ہمارے درمیان جو مصحف موجود ہے اس کو مصحف عثمانی کہا جاتا ہے، اس کو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قرآن کہا جاتا ہے، جس کو انہوں نے تمام فتنوں سے محفوظ کر کے ایک جگہ پر جمع کر دیا اور تمام مسلمانوں کو اس پر متفق کر دیا، اور ساتھ میں اپنی زندگی کے بارے میں کہتے ہیں واللہ لئن واللہ لم یمر علی یوم لم یمر علی یوم الا وانا انظر فیہ فی المصحف۔ قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی، نبی کی یہ زبان سننے کے بعد ایک دن بھی اس کے بعد ایسا نہیں گزرا کہ میں کسی دن نہ قرآن کی تلاوت نہ کیا ہوں، روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتا تھا۔ حتیٰ کہ ان کی سیرت میں ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جب آپ کا انتقال ہو رہا تھا، آپ کی شہادت ہو رہی تھی، اس وقت بھی آپ کے سامنے قرآن مجید موجود تھا اور آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، قرآن کی اس آیت کی آپ تلاوت کر رہے تھے اور اس وقت میں آپ پر حملہ کر دیا گیا اور آپ کی شہادت واقع ہو گئی۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے، قرآن مجید کو اپنی زندگی میں لازم پکڑنے والے، جہاں یہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے وہیں پر ان کی زندگی میں قرآن کے اثرات بھی مرتب ہوتے تھے، قرآن کے اخلاق بھی مرتب ہوتے تھے، قرآن کی تعلیمات بھی ان کے اوپر مرتب ہوا کرتی تھی، اور تمام چیزوں کے اثرات سے وہ دنیا کے اندر بہترین زندگی گزارنے لگے۔ یہاں تک کہ انہوں نے اپنی زندگی میں ایک بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیا، جس اخلاق کے بارے میں نبی نے فرمایا تھا اشد امتی حیاء عثمان، میری امت میں سب سے زیادہ اگر کسی کوئی حیاء والا ہے تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، میری امت میں سب سے زیادہ اگر کوئی بحیاء انسان ہے تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیاء کی وجہ سے، ان کے شرم کی وجہ سے، ان کے باہیا ہونے کی وجہ سے کہتے ہیں کہ زندگی میں تمام قسم کی برائیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو محفوظ کر لیا، اور نبی نے فرمایا کہ جب انسان بے حیا بن جاتا ہے، انسان کے اندر حیا نہ ہو تو ایسی حالت میں انسان گناہوں کا مرتکب ہونے لگتا ہے۔ نبی نے فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب آپ بے حیا بن جاؤ تو جو چاہے کر لو، اس لیے کہ جو بے حیا بن جاتا ہے تو اس کے پاس ایمان نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اخلاق نہیں ہوتے، آداب نہیں ہوتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اور خوف نہیں ہوتا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں من قل حیاؤہ قل ورعہ ومن قل ورعہ مات قلبہ، جس کے پاس حیا کم ہو جائے تو اس کی زندگی سے تقوی ختم ہو جاتا ہے، اور جس انسان کی زندگی سے تقوی ختم ہو جائے مات قلبہ تو اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ مطلب اس کا یہ ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی میں حیا ہونا بہت ضروری ہے۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں
من لم يكن معه حياء، جس کے پاس حیا نہ ہو، لیس له الانسانیت، اس کے پاس انسانیت ہی باقی نہیں رہتی ہے، الا اللحم والدم، سوائے گوشت کا ٹکڑا اور خون کے. جس انسانی جسم کے اندر ایک گوشت باقی ہے اور خون باقی ہے، اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی انسانیت باقی نہیں رہتی. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی نے فرمایا، جب نبی سے پوچھا گیا، رسول اللہ آپ عثمان بن عفان سے اتنا شرماتے ہیں، تو آپ نے کہا تھا، الا استحیی من رجل تستحیی منہ الملائکہ، کیا میں ایسے آدمی سے نہ شرماؤں جس سے فرشتے بھی شرمایا کرتے ہیں، جس سے فرشتے بھی شرمایا کرتے ہیں. تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک بہترین نمونہ. اسی طرح سے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زندگی میں ایک بہترین آئیڈیل تھے ان افراد کے لیے، جن افراد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مالداری دی ہے، جنہیں دولت عطا فرمایا ہے، جن کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں نازل ہوتی ہیں. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے اگر پوچھا جائے مکہ کے ان مجبوروں سے کہ بتاؤ تمہاری زندگی کے خوشحالی کا ذمہ دار کون ہے، تو وہ کہیں گے عثمان بن عفان. مدینہ کے بیوہ عورتوں سے پوچھا جائے کہ بتاؤ تمہارے گھروں کے اندر چولہا کس کی وجہ سے جلتا ہے، تو وہ کہیں گے عثمان بن عفان. اگر پوچھا جائے شہیدوں کے ان یتیموں سے کہ بتاؤ تمہارے پیٹ میں کس کے ذریعے لقمہ جاتا ہے، تو وہ کہیں گے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صفا کے ان فقرا سے پوچھا جائے بتاؤ تمہارے پاس کھانا کس کے گھر سے آتا ہے، تو وہ کہیں گے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسے نبی نے بار بار کہا، عثمان فی الجنہ، اے اللہ عثمان کو جنت عطا فرما، یہ عثمان جنتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دی تھی، اور انہوں نے خود اپنی زبان سے کہا تھا، حبب الیہ من الدنیا ثلاثۃ، دنیا میں میرے پاس تین چیزیں بہت زیادہ محبوب ہیں، دنیا میں میرے نزدیک تین چیزیں بہت زیادہ محبوب ہیں، اشباع الجیا، بھوکوں کو کھانا کھلانا، اور اشباع الجیا، بھوکوں کو کھانا کھلانا، وکسوۃ العریان، اور ننگوں کو کپڑے پہنانا، وتلاوت القرآن، اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا. وہ کہتے ہیں، میں نے اپنی زندگی کا یہ مشغلہ بنا لیا تھا، اللہ نے مجھے دولت دی تھی، میں اپنی دولت کا استعمال غریبوں اور فقیروں کے لیے کیا کرتا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے قرآن جیسی نعمت عطا فرمائی تھی، میں اپنی زندگی میں ہمیشہ قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا باللیل والناس النیام تدخل الجنت بسلام، اے لوگوں سلام کو عام کرو، اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ، اور رات کی تاریکی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھو، تدخل الجنت بسلام، آپ جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی چیز پر عمل کیا، یہی انہوں نے اپنی زندگی کا راستہ بنا لیا تھا کہ وہ لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے. جب بھی مسلمانوں کو کہیں مدد کی ضرورت پیش آتی، جب مسلمان مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ کی طرف آئے، انہوں نے اپنے گھروں کو چھوڑا تھا، اپنے شہر کو جلا اسے شہر کو چھوڑ دیا تھا، اپنی جائیداد، اپنا مال وہاں چھوڑ کر یہاں آ گئے تھے، یہاں کھانے پینے کے محتاج تھے، پینے کے لیے پانی خرید کر پینا پڑتا تھا، پینے کی بھی محتاج ہو گئے تھے، پانی آسانی سے نصیب نہیں ہوتا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی مجبوری کو دیکھا، تو انہوں نے مسجد کے اندر کھڑے ہو کر اعلان کیا، من یشتری بئر روما بخیر لہ منہا فی الجنہ، یہ روما کا کنواں کون خریدے گا اس جنت کے بدلے میں جو جنت اس سے بہتر ہے. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں، انا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے میں وقف کر دینا چاہتا ہوں. نبی نے فرمایا، عثمان فی الجنہ، اے اللہ یہ عثمان کو جنت عطا فرما. نبی نے وہاں پر جنت کی بشارت دے دی. پھر جب مسجد کی توسیع کی ضرورت پیش آئی، مسلیوں کی تعداد بڑھنے لگی، نبی نے دیکھا کہ مسلی بڑھتے چلے جا رہے ہیں، مسجد تنگ ہو رہی ہے، مسجد کے اطراف میں ایک جگہ موجود ہے، اس کو خرید کر مسجد میں داخل کرنا چاہتے ہیں. آپ مسجد میں پھر کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، کون ہے وہ شخص؟
من يشتري ارض آل فلان, یہ فلان انسان کی زمین کو کون خریدے گا, بخیر له منها فی الجنہ, جنت میں اس کے لیے اس سے بہترین جگہ ملے گی. تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں انا یا رسول اللہ, اے اللہ رسول وہ بازو کی زمین خرید کر میں آزاد کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہ جگہ مسجد کے اندر داخل کر دی جائے, مسجد کی توسیع ہو جائے اور مسلیوں کے لیے آسانی پیدا ہو. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی میں اس طرح سے مال کو اللہ کے راستے میں ہمیشہ خرچ کیا, انسانوں کی مدد فرمائی اور دین کے راستے میں بھی. جب ایک مرتبہ جنگ کا موقع آیا تھا, غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کو اس بات کی ضرورت تھی کہ لوگوں کے ہتھیار جمع کیا جائے, پیسہ جمع کیا جائے, سواریوں کی ضرورت ہے اور مسلمانوں کی تعداد کم ہے, مسلمانوں کے پاس ہتھیار بھی کم ہیں, جنگی سامان بھی کم ہیں اور کافرین اور مشرکین کے پاس قوت بہت زیادہ ہے. تب آپ نے لوگوں سے مدد کی اپیل کی, مسجد کے اندر آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے کہا من یجہز الجیش العسرہ, یہ جیش عسرہ کی تیاری کون کرے گا, کون یہ جنگی سامان میں ہماری مدد کرے گا. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں علی مئت بعیر یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 100 اونٹ میں جنگ کے لیے دینے کے لیے تیار ہوں. نبی نے دیکھا کہ 100 اونٹ بھی کافی نہیں ہیں. آپ دوبارہ پوچھتے ہیں میں یجہز الجیش العسرہ, یہ جنگی سامان کے لیے کون مدد کرے گا. آپ پھر کھڑے ہوتے ہیں علی مئت بعیر یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 200 اونٹ دینے کے لیے میں تیار ہوں. آپ دوبارہ کہتے تین مرتبہ تیسری مرتبہ کہتے ہیں میں یجہز الجیش العسرہ, تو عثمان تبارہ کھڑے ہوتے ہیں علی 300 بعیر یا رسول اللہ و 1000 دینار, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں 300 اونٹ اللہ کی راہ میں دینے کے لیے تیار ہوں اور ساتھ میں 1000 دینار بھی دیتا ہوں. تو نبی کی خوشی کا عالم یہ تھا. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خوشی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم, اے عثمان کتنے احسانات ہیں تمہارے اس دنیا والوں پر, کتنے احسانات ہیں تمہارے مسلمانوں پر, کتنے احسانات ہیں تمہارے اس دولت کے. کسی ایسی حالتوں میں جبکہ مسلمان پریشان ہیں آپ کھڑے ہوتے ہیں, کھانے پینے کی ضرورت ہو آپ مدد کے لیے تیار ہوتے ہیں, اور جہاں اسلام کو غلبے کی ضرورت پیش آتی ہے, کافروں کے خلاف لڑنے کی ضرورت پیش آتی ہے, تب بھی مدد کے لیے آپ کھڑے ہوتے ہیں. ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم, آج کے بعد سے عثمان جو چاہے کر لے, کوئی انہیں نقصان پہنچانے والا نہیں ہے, کسی قسم کی انہیں کوئی تکلیف ہونے والی نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت عطا فرمائے گا. نبی نے کئی مرتبہ اس طرح سے اپنی زندگی میں عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جنت کی بشارت دے دی. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شخصیت جنہوں نے اپنی زندگی مسلمانوں کے لیے وقف کیا تھا, جنہوں نے اپنی زندگی اسلام کے غلبے کے لیے وقف کیا تھا, جنہوں نے اپنی زندگی نبی کی خدمت کے لیے وقف کیا تھا, جو نبی کے نزدیک بہترین محبوب انسان ہوا کرتے تھے, نبی نے جنہیں اپنی دو بیٹیاں نکاح میں دی تھی جن کو ذوالنورین کہا جاتا ہے, اور جنہوں نے اپنی زندگی قرآن مجید کی تلاوت میں صرف کیا تھا, قرآن کی جنہوں نے حفاظت فرمائی تھی. آج عجیب بات ہے, مسلمانوں میں سے بعض فرقے ایسے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں, جو اپنی زبان سے اسلام کا دعویٰ تو کرتے ہیں, جو کلمے پڑھنے کا اقرار تو کرتے ہیں, جو مسلمانوں کی طرح شکل و صورت تو اپناتے ہیں, چہرے پر داڑھی ہیں, سروں پر ٹوپیاں ہیں, سفید کپڑے تو پہنتے ہیں, کالے کالے جبوں کا استعمال بھی کرتے ہیں, پگڑیوں کا بھی استعمال کرتے ہیں, اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اپنی زبان سے گستاخی کرتے ہیں. خاص طور پر یہ انسان یا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی زندگی مسلمانوں کے لیے قربان کر دی گئی تھی, ان کے نام کا استعمال کرتے ہوئے لوگ کہتے ہیں عثمان ظالم تھے, عثمان فاسق تھے, عثمان فاجر تھے. ایسا کہیں نہیں ہوتا, ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ان کی زبان سے ایسے جملے نکلنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اوپر پتھروں کا عذاب نازل کر دے. اللہ چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کرنے سے بچائے. نبی نے فرمایا تھا لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدی لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیبہ,
اے لوگو سنو ولا نصیفہ، اے لوگو سنو میرے صحابہ کو برا نہ کہو، میری صحابہ کی شان میں گستاخی نہ کرو، نہ معاویہ کے نام سے گستاخی کرو، نہ ابوبکر عمر کے نام میں گستاخی کرو، نہ یزید کے بہانے سے صحابہ کے نام میں گستاخی کرو۔ لوگ یزید کا نام لیتے ہیں، صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، اور گالیاں دینے والوں کی فہرست میں ہر سال اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ لا تسبوا اصحابی، نبی نے کہا میرے صحابہ کو برا نہ کہو، اس لیے کہ صحابہ کی شان کیسی تھی، صحابہ کا مرتبہ کیسے تھا۔ قسم خدا کی، صحابہ نے جو اپنی زندگی میں ایک مد اللہ کے راہ میں خرچ کیا ہے، اس کے مقابلے میں تم احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کرو تو یہ وہ ایک مد کے مقابلہ تم نہیں کر سکتے۔ صحابہ کی زندگی وہ زندگی تھی، اس لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، من کان مستنن فلیستن بمن قد مات اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانوا افضل ہادی الامہ۔ جس کو اگر کسی کے نقش قدم پر چلنا ہے تو وہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلے، وہ ابوبکر عثمان والی اور ابوبکر عمر عثمان والی کے نقش قدم پر چلے، یا عشر مبشرہ کے نقش قدم پر چلے، اس لیے کہ دنیا میں سب سے افضل انسان تھے، دنیا میں سب سے بہترین انسان تھے۔ اور یہی وہ لوگ ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن نے کہا تھا، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ اللہ تبارک و تعالی ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحابہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، صحابہ کی طرح زندگی اپنی زندگی بنانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمیں باحیا بنا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح غریب فقراء مساکین کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ عثمان کو جیسے نبی سے محبت تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ ویسے ہمیں بھی اپنے نبی سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔